بسم الله الرحمن. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين. الصلاة والسلام عليك يا إمام الأنبياء والمرسلين وعلى آلك وأصحابك يا نور على نور. الحمد لله. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فقال الله تعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. آمنت بالله صدق الله العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي: يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وصحابك يا سيدي يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا رحمة للعالمين. الصلاة والسلام عليك يا شفيع المذنبين وعلى آلك وصحابك يا نور على نور. اللهم صل على سيدنا محمد المختلف الملوان وتعاقب الأسران وكر الجديدان واستقل الفرقدان وبلغ روحه وأرواح أهل بيته من التحية والسلام وبارك وسلم عليه كثيرا كثيرا كثيرا. بلغ العلا بكماله، كشف الدجى بجماله، أسند جميع خصاله. صلوا عليه وآله وأصحابه وبارك وسلم. میرے نہایت عزیز وقار واجب الاحترام بزرگو، دوست اور بھائیو، اہل علاقہ کے محبین و مخلصین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اصدق اللہ تعالی فی الدارین خیرا. اللہ کریم آپ کو دنیا و آخرت میں نیک بخت اور سعادت مند فرمائے. میرے دوست اور بھائیو، آج کے جمعۃ المبارک کے اس بیان میں قرآن عظیم الشان کی سورۃ الفرقان کی آیت نمبر ایک، اس کا ترجمہ، تشریح و تفسیر بیان کی جائے گی، جس کا ترجمہ یہ ہے کہ بڑی برکت والا ہے وہ جس نے اتارا قرآن عظیم الشان اپنے بندے پر جو سارے جہانوں کو ڈر سنانے والا ہے.
تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. حسب سابق درود پاک کی فضیلت میں بہت ساری احادیث مبارکہ موجود ہیں، اور یاد رکھیں کہ جتنی بھی مخلوقات ہیں ہر مخلوق رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پر درود پڑتی ہے، اور جیسا کہ کافی مرتبہ آپ کے سامنے بیان کر چکا ہوں کہ رب تعالیٰ جل شانہ نے جب یہ آیت کریمہ نازل فرمائی ورفعنا لك ذکرک، کہ پیارے محبوب ہم نے آپ کا ذکر آپ ہی کے لیے بلند کر دیا، تو رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے جبرائیل امین علیہ السلام سے فرمایا کہ جبرائیل اللہ تعالیٰ جل شانہ کی بارگاہ میں یہ عرض کرنا کہ یا الہ العالمین اس آیت کا مفہوم کیا ہے؟ ترجمہ تو ہے کہ آپ کا ذکر آپ ہی کے لیے بلند فرما دیا، تو رب تعالیٰ جل شانہ نے یہ جواب دیا، جبرائیل میرے محبوب سے جا کے اس طرح عرض کر دو کہ اے محبوب اللہ تعالیٰ جل شانہ فرماتا ہے کہ جس جگہ پر میرا ذکر ہوگا وہاں پر آپ کا بھی ذکر ہوگا، تو سبح للہ ما فی السماوات والارض، جو کچھ زمین و آسمانوں میں ہے اللہ تعالیٰ جل شانہ کی تسبیح بیان کرتا ہے، تو جہاں پر بھی اللہ تعالیٰ جل شانہ کی تسبیح بیان ہو رہی ہے وہاں پر اللہ تعالیٰ جل شانہ کے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کا بھی ذکر ہو رہا ہے، کیونکہ یہ رب کائنات کا نظام اور اس کی ترتیب ہے کہ ہر چیز اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پر درود پڑتی ہے، اور ہر چیز کو جو رحمت ملتی ہے وہ اللہ کے حبیب حضرت محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی طرف سے ملتی ہے. میرے دوست اور بھائیو، اس آیت کریمہ میں واضح طور پہ اللہ تعالیٰ جل شانہ نے بیان فرما دیا کہ بڑی برکت والا ہے. اب جو شان کریمی اللہ کریم نے نازل فرمائی ہے کہ بڑی برکت والا ہے وہ جس نے اتارا قرآن عظیم الشان، وہ بڑی برکت والا ہے، یعنی کائنات کی جتنی بھی برکات ہیں وہ ساری کی ساری اللہ تعالیٰ جل شانہ اس کا مالک ہے، اسی نے ہی وہ پیدا فرمائی ہیں، اسی نے ہی وہ عطا فرمائی ہیں. اور فرما اس لیے رہا ہے کہ بندے تجھے پتہ چل جائے کہ تیرا رب بڑی برکت والا ہے، بڑی شانوں والا ہے، بڑے مقام والا ہے، بڑی قدرتوں والا ہے، تاکہ تو کسی جگہ پر، کسی مقام پر، کسی موقع پر اپنے رب تعالیٰ جل شانہ کی اس عظمت کو بھول نہ جائے. تو خطا بندہ جب تب ہی کھاتا ہے جب وہ بھول جائے. تو فرمایا کہ بڑی برکت والا ہے وہ جس نے اتارا قرآن عظیم الشان، قرآن عظیم الشان. اب یہاں پہ تبارک الذی، بڑی برکت والا ہے وہ جس نے نزل الفرقان علی عبدی. اب یہاں پہ ایک ایک لفظ یاد رکھیں، قرآن عظیم الشان ایسی عظیم کتاب ہے کہ ایک تو اس میں کروڑ ہا سال پہلے اور کروڑ ہا سال بعد کا علم موجود ہے، اور قرآن عظیم الشان کا ایک لفظ ایک باب ہے، ایک آیت پورے شہر کا دروازہ ہے، بلکہ ایک آیت کو پورا شہر آپ کہیں گے اور ایک لفظ اس کا باب ہے، اس کا دروازہ ہے، کہ اس میں بے شمار اللہ کریم نے موتی بکھیرے ہیں، خزانے عطا کیے ہیں. اب اسی کے اوپر اپنا اگر غور و فکر کریں کہ بڑی برکت والا ہے کون؟ اللہ تعالیٰ جل شانہ. اب اللہ تعالیٰ جل شانہ کی شانوں کی طرف غور و فکر کیا جائے، وضاحت کی جائے، تو وہ خود ہی فرماتا ہے کہ تم سمندروں کو بطور سیاہی استعمال کر لو، درختوں کو بطور قلم استعمال کر لو، اور اتنے سمندر اور لے آؤ تو یہ ساری چیزیں ختم ہو جائیں گی، لیکن میری نعمتوں کا شمار مل کر، میرے کلمات کا شمار، جو میرے انعامات ہیں، کلمات ہیں، میری وضاحت ہے، تخلیقات ہیں، اس کے فیوض و برکات ہیں، وہ اس کی وضاحت ختم نہیں ہوگی. یہ ساری چیزیں ختم ہو جائیں گی لیکن وہ ختم نہیں ہوگی، یہ رب تعالیٰ جل شانہ کی ذات.
ایک ایک لفظ کے اوپر غور کریں، مفصل طریقے سے بیان کریں، گھنٹوں چاہیے، بلکہ اللہ تعالیٰ تو فرماتا ہے کہ تم بیان نہیں کر سکتے، یہ ساری چیزیں ختم ہو جائیں گی، لیکن میری نعمتوں کا، میرے کلمات کا، میری باتوں کا شمار ختم نہیں ہوگا۔ تو نزل الفرقان، قرآن عظیم الشان کو نازل کیا۔ اب قرآن عظیم الشان پورا ایک ٹاپک ہے، قرآن عظیم الشان کے اوپر آپ غور و فکر کریں تو کتنے سپارے ہیں اس میں؟ 30 سپارے ہیں اور 552 رکوعات ہیں، 114 اس میں سورتیں ہیں اور 6666 اس کی آیات ہیں، کم و بیش ہر ایک کی وضاحت کریں۔ بذات خود قرآن عظیم الشان کو جو فیوض و برکات کو آپ بیان کرنا چاہیں تو فرمایا کہ اگر ہم اس کو پہاڑوں کے اوپر نازل کرتے تو پہاڑ ریزہ ریزہ ہو جاتے، اس کے اتنے فیوض و برکات ہیں۔ اور ایک قلب مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام، ایک ایسی عظیم ہستی، ایک ایسی چیز، ایک ایسی عظیم ہستی کی خاص مقام، قلب، دل، آپ کی روح مبارک پر یہ قرآن عظیم الشان نازل کیا گیا، اور آپ ہی کی یہ شان ہے کہ آپ نے اس کو برداشت کیا، اس کے فیض و برکات کو برداشت کیا۔ تو فرمایا کہ جس نے اتارا قرآن عظیم الشان اپنے بندے پر، جو سارے جہانوں کو ڈر سنانے والا ہے۔ اب یہاں پر اپنے بندے پر، عبد دیگر، عبد ہو چیز دیگر، ای سراپا انتظار او منتظر، کہ بندہ اور ہے اور اس کا بندہ اور ہے، اور یہ وہ ہستی ہیں کہ جس کے انتظار میں رب تعالی جل شانہ بھی رہا۔ یہ ٹوٹوں کے الارم کی آواز آپ کو بھی آ رہی ہے، مجھے ہی آ رہی ہے، یہ الارم کس چیز کا ہے؟ تو یو پی ایس کا کچھ کرے نا، اس کا ابھی بجلی گئی ہے۔ اچھا بجلی آ رہی نا، ابھی یو پی ایس فی الحال بند کر دینا، یا یو پی ایس کی تار اتار دیں تاکہ دیکھیں اپنا، یہ بھی دوسری بجلی بھی بند نہ ہو جائے، یہ ڈسٹرب کر رہا ہے۔ ویسے ایک ٹرمینل اس کا دیکھیں، باقی کو اس کے ساتھ کنیکشن ہے نا اس کا سارا۔ تو دوستو اور بھائیو، یہ بات بیان ہو رہی تھی، بڑی اہم چیز بیان ہو رہی تھی کہ قرآن عظیم الشان اللہ کریم نے اپنے بندہ خاص پر اتارا، عبد دیگر، عبد ہو چیز دیگر، ای سراپا انتظار او منتظر۔ تو اللہ تعالیٰ جل شانہ نے جو اپنے بندہ خاص کو جو مقام عطا فرمایا، یہاں پہ لوگ خطا کھا جاتے ہیں کہ بندہ فرمایا ہے، لیکن یہاں پہ یہ فرمایا عبد ہی، یہ قرآن عظیم الشان نازل کیا اپنے بندے پر، لیکون للعالمین نذیرا، جو سارے جہانوں کو ڈر سنانے والا ہے۔ اب جتنے بھی قرآن عظیم الشان میں احکامات ہیں جو وعید کے طور پہ اللہ کریم نے نازل فرمائے ہیں، اگر کوئی بندہ یہ کہے جی یہ علماء اکرام ہی ایک دوسرے کو بس ڈراتے رہتے ہیں، انہوں نے یہ اس طرح، یہ تو بھائی قرآن کی بات ہے، قرآن عظیم الشان کا فیصلہ، کوئی عالم دین اس بات کے اوپر اختیار نہیں رکھ سکتا یا نہیں رکھتا کہ وہ قرآن عظیم الشان کو کسی آیت کو چھپا دے۔ لوگ نہیں جی اس کو، لوگ تو صرف خوشخبری سننا چاہتے ہیں، لوگ تو ڈر سننا ہی نہیں چاہتے، لہٰذا خوشخبری سناؤ، قرآن عظیم الشان میں جو خوشخبری ہیں وہ سناؤ، اور جنت کے انعامات کا بس ذکر کرو، جہنم کا ذکر نہ کرو، عذاب کا ذکر نہ کرو۔ تو یہ تو آسان ہے، لوگ تو چاہتے ہی ہیں کہ بس ہمیں خوشخبری سناتے جائیں،
ہم جو دل کریں نماز پڑھیں نہ پڑھیں، سنت پہ عمل کریں نہ کریں، حلال و حرام کی کوئی تمیز نہ کریں، بس ہمیں کوئی ڈر نہ سنائے، عذاب نہ سنائے۔ تو یہ اللہ تعالیٰ جل شانہ کا نظام ہے کہ اس نے سارے نبیوں کو بھیجا ہی اس لیے ہے کہ جاؤ میرے لوگوں کو، جا کے میری مخلوق کو ڈر بھی سناؤ، خوشخبری بھی سناؤ۔ اور جہاں پہ خوشخبری کا بھی ذکر ہے قرآن پاک میں، ڈر کا بھی ذکر ہے، لیکن یہ ڈیوٹی کس کی ہے؟ اللہ کریم نے اپنے نبیوں کی ڈیوٹی لگائی، اور ان کے ظاہری پردہ فرمانے کے بعد یہ علماء اکرام کی ڈیوٹی ہے، ذمہ داری ہے کہ وہ اللہ کا قرآن لوگوں تک بیان کریں، پہنچائیں۔ تو میرے دوست اور بھائیو، رب تعالیٰ جل شانہ برکت والا ہے، جس سے بڑھ کر کسی کی برکت نہیں، اور یہ سب برکت اپنے محبوب کے ذریعے سے کائنات کی 7 لاکھ قسم کی مخلوق میں تقسیم فرمائی، کہ اللہ کے محبوب جہان رحمت، تمام جہانوں کے لیے رحمت بنائے گئے، اور وہاں اللہ کا خوف ڈر لوگوں میں تقسیم فرما رہے ہیں۔ اللہ کا خوف ڈر دل میں ہونا بذات خود بہت بڑی رحمت ہے۔ کوئی بندہ اپنے دل میں اللہ تعالیٰ کا خوف رکھتا ہے، ڈر رکھتا ہے، تو یہ اس پر اللہ تعالیٰ کے فضل کی نشانی ہے، کیونکہ گویا کہ اس نے دین کو سمجھا، قرآن عظیم الشان کی آیات کو سمجھا، احادیث کو سمجھا، اپنے دل میں خوف رکھا، ڈرا، اللہ تعالیٰ سے ڈرا، تو یہ گویا کہ وَمَن يُؤْتَ الْحِكْمَةَ فَقَدْ أُوتِيَ خَيْرًا كَثِيرًا، کہ جس کو حکمت و دانائی دی گئی اور اس کو بہت بڑا خزانہ دیا گیا۔ اور قرآن عظیم الشان کے احکامات میں کوئی بندہ بحث نہیں کر سکتا، کہ عن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال النبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وبارک وسلم المراء فی القرآن کفر، کہ قرآن میں جھگڑنا یہ کفر ہے۔ جب قرآن عظیم الشان میں ایک بات واضح ہو گئی، اس کے بعد تو بندے کی زبان ہل نہیں سکتی، اگر ہلائے گا اس کے خلاف ہلائے گا۔ حکم یہی ہے کہ بس غور سے سنو قرآن عظیم الشان کے احکامات کو، اور اس پر عمل کرنے کی کوشش کرو۔ تو یہ میرے دوست اور بھائیو، یہ جمعۃ المبارک کے اس بیان میں، جو کہ الحمدللہ لائیو فیس بک کے اوپر ابھی لائیو ہے، یہ جماعت السالکین آئی ڈی کے اوپر یہ لائیو ہے، جو جماعت السالکین انٹرنیشنل جو پلیٹ فارم ہے ہمارا، اس کے اوپر لائیو یہ لیکچر ہے، اور لندن ہیڈ آفس سے آپ کے پاکستان لاہور میں آستانہ عالیہ امام محمد بن علی اور دینی داران ہائے سید غلام نبی شاہ رحمۃ اللہ علیہ کے اوپر یہ پیش کیا جا رہا ہے۔ تو میرے دوست اور بھائیو، یہ رب تعالیٰ جل شانہ کا نظام ہے کہ اس نے اپنے نبیوں کو بھیجا ہے، جاؤ میں جا کے مخلوق کو ڈر سناؤ، تو یہ ذمہ داری ہے۔ اور خوش قسمت ہے وہ بندہ جس کے دل میں خوف ہو، ڈر ہو اللہ تعالیٰ کا، اور اس ڈر سے اور اس خوف سے، اللہ کے عذاب سے ڈر کے اس کی آنکھوں سے آنسو بہے، تو رب تعالیٰ جل شانہ نے اس کی زندگی کی تمام خطائیں، اس کے زندگی بھر کے گناہ معاف فرما دیے۔ اللہ اکبر، اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ ڈر ہوگا تو خوف، اور یہ بھی بندے کے لیے بہتری ہے، مخلوق کے لیے، امتیوں کے لیے بہتری ہے، کہ دل میں خوف رکھو گے، گریہ زاری ہوگی، آنسو بہیں گے، رب تعالیٰ جل شانہ تمہارے گناہ معاف فرما دے گا۔ تو یہ رب تعالیٰ جل شانہ کا یہ بھی انعام ہے، یہ ڈر کا ہونا، ڈر کا سنانا، قرآن عظیم الشان میں وعید کا نازل ہونا، عذاب کے متعلق آیات کا نازل ہونا، یہ بھی بندے کے لیے رحمت ہے کہ اس ڈر سے، اس خوف سے آنسو بہیں، اللہ تعالیٰ راضی ہوتا ہے۔ کہ للعالمین نذیرا، تمام جہانوں میں اللہ کے خوف سے آگاہ فرمانے والے، تو ہر مخلوق ذی روح ہے، اور ہر مخلوق یہی چاہتی ہے کہ میں اللہ کے عذاب سے محفوظ رہوں۔ تو اس آیت میں 4 چیزیں بیان فرمائی گئی ہیں، کیا؟ ایک تو اللہ تعالیٰ جل شانہ کی ذات گرامی اور اس کی برکت، اور دوسرا نزول قرآن عظیم الشان، اور تیسرا اپنے بندے پر، اپنے بندہ خاص کا حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہاں ذکر کیا گیا، تمام جہانوں کو ڈر سنانے والے، یہ 4 چیزیں۔ تو اب
یہ چیز جس طرح کے بیان کر چکا ہے کہ اللہ تعالیٰ جل شانہ کے اس سارے نظام کو ہم الفاظ میں بیان کریں تو اس کا احاطہ نہیں کر سکتے. صرف کیا ہے, بندے کا کام یہ ہے کہ علم حاصل کرے اور اس پر عمل کرے, اور یہ بھی خوش قسمتی ہے اس کی. جیسا کہ عن معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال النبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وآلہ وسلم من یرد اللہ به خیرا یفقہ فی الدین, کہ اللہ تعالیٰ جل شانہ جس کی بہتری چاہتا ہے اس کو دین کی سمجھ عطا فرما دیتا ہے. تو دین اسلام کو سمجھنا, اس پر عمل کرنا, یہی بندے کی زندگی کا اصل مقصد ہے. اسی کے لیے ہی اللہ کریم نے بندے کو پیدا فرمایا ہے. تو جیسا کہ آپ قرآن عظیم الشان کبھی ترجمے سے بھی کوشش کیا کریں, پڑھ لیا کریں. اگر آپ سمجھتے ہیں کہ بھئی قرآن عظیم الشان کو پہلے عربی پڑھیں پھر ترجمہ پڑھیں تو اس کے اوپر وقت لگتا ہے, یا شیطان اس طرف نہیں آتا آنے دیتا بندے کو, تو صرف ترجمہ قرآن عظیم الشان کی ایک صورت لے لیں, اس کا پورا ترجمہ اردو میں پڑھ لیں, اس سے بھی آپ کو کافی سارا علم حاصل ہو جائے گا. ویسے تو قرآن عظیم الشان کی پہلے آیت پڑھی جائے پھر اس کا ترجمہ پڑھا جائے, اور اگر اس طرح سمجھنے میں تھوڑی سی مشکل ہے تو پہلے ایک مرتبہ سارا ترجمہ جو اردو میں ہے, جو آپ کی زبان, جس کی جو زبان ہے اردو زبان ہے, ہم پاکستان میں رہنے والے لوگ زیادہ تر اردو بولتے ہیں, تو اردو میں ترجمہ سارا پڑھ لیجیے. ایک صورت آپ لے لیں, کوئی ایک صورت لے لیں, 114 صورتیں ہیں. جیسا کہ پچھلے دنوں نا چیز یہ سورہ نور کی ترجمہ پڑھ رہا تھا تو اس میں قرآن عظیم الشان میں اللہ کریم نے سارا پردے کے متعلق بیان فرمایا ہے, عورتوں کے ساتھ جو پردہ ہے اس کے متعلق فرمایا ہے. پھر اگر کسی کے گھر میں داخل ہونا ہو تو پہلے دستک دیں پھر داخل ہوں, پھر رشتوں کا اللہ کریم نے ذکر فرمایا کہ کن رشتوں کے سامنے آپ کا یہ برقعہ پہننا یا چہرہ ڈھانپنا یہ ضروری نہیں ہے, اس کا بھی ذکر قرآن عظیم الشان میں سورہ نور میں اللہ کریم نے فرمایا. تو میرے دوست اور بھائیو, اسی طرح اس آیت کریمہ میں جو تفاسیر کے لحاظ سے وضاحت کی گئی ہے کہ ایک لحاظ سے کہ حضور علیہ السلام کی نعت اور تعریف میں آتی کہ اللہ کریم نے اس آیت میں اپنے محبوب کا ذکر فرمایا, ان کے مقام کا ذکر فرمایا کہ میں نے اپنے محبوب پر قرآن عظیم الشان نازل کیا ہے اور ان کی یہ ڈیوٹی ہے کہ پورے جہان والوں کو جو ہے وہ کیا کریں, ڈر سنائیں. تو دوستو بھائیو, حضور علیہ السلام رحمت للعالمین ہیں, اس میں فرمایا گیا ہے کہ آپ نذیر للعالمین ہیں, تمام جہانوں کو, تمام جہان والوں کو جو ہے وہ ڈر سنانے والے ہیں. اس طرح ملائکہ کے, انسانوں کے, حیوانات کے, نباتات, غرض, عرش و فرشی سبھی داخل ہیں. جیسا کہ آپ رحمت للعالمین تو ساری مخلوق کے لیے رحمت ہے, یہاں تک کہ جانوروں نے, پرندوں نے, چرندوں نے, نباتات نے, ملائکہ نے, جنات نے آپ سے رحمت حاصل کی. جو بھی رحمت تقسیم ہو رہی ہے آپ کی طرف سے ہو رہی ہے. تو آپ نبی صرف ایک دو مخلوق کے نہیں, ہر مخلوق کے آپ نبی ہیں, ہر مخلوق کے نبی ہیں. جیسا کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ذات گرامی جن راستوں سے گزرتے جاتے تھے تو ہر شے آپ کے اوپر سلام بھیجتی تھی, الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ, الصلاۃ درود و سلام بھیجتی تھی. اور آپ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے باقاعدہ اس کی وضاحت فرمائی کہ آپ بھی سنتے تھے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ مولا علی بھی, اللہ تعالیٰ نے آپ کو یہ ملکہ عطا کیا تھا کہ آپ بھی انسانوں کے علاوہ اور جو ذی روح ہیں وہ جو اللہ کے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام پر درود بھیجتے تھے, حضرت مولا علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ اس کو سنتے بھی تھے اور ان کے الفاظ کو سمجھتے بھی تھے. جیسا کہ اللہ کے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام, تو مالک کائنات نے آپ کو تمام اوصاف سے
تمام اوصاف سے بھرپور فرما کر اس دنیا کے اوپر بھیجا. تو میرے دوست اور بھائیو, یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان کریمی ہے کہ آپ پر جنات بھی اور ملائکہ بھی, شجر بھی, حجر بھی, نباتات, حیوانات, ہر چیز آپ پر درود بھیجتے تھے. اللہم صلی اللہ سیدنا مولانا محمد وعلی وبارک وسلم علیہ کثیرن کثیرن کثیرہ. تو اس کی تفسیر میں اور وضاحت میں اور بہت ساری چیزیں بیان کی گئی ہیں, جیسا کہ انبیاء علیہم الصلاۃ والسلام کا ذکر کیا گیا ہے کہ انبیاء علیہم الصلاۃ والسلام بھی وہ ایک خاص وقت کے لیے نبی تھے, ایک خاص مخلوق کے لیے نبی تھے, لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی ازل سے ابد تک, شروع سے آخر تک, اول سے آخر تک تمام مخلوق کے نبی بنا کر بھیجے گئے. اور انبیاء علیہ السلام تو دنیا کے اوپر آئے, جب تک آئے ان کی نبوت تب تک رہی, جو دوسرے نبی آنے تک ان کی نبوت رہی, ان کا کلمہ پڑھا جاتا تھا. جب ایک نبی آ گئے تو پہلے نبی کی وہ نبوت ان کے حد تک مکمل ہو گئی, اب دوسرے نبی ان کا آگے پرچار ہے, ان کا لوگ کلمہ پڑھیں گے. جیسا کہ آدم علیہ السلام کے وقت میں ان کا کلمہ پڑھا جاتا تھا, ان کے وصال ظاہری کے بعد جب دوسرے نبی آئے تو پھر ان کا کلمہ, پھر تیسرے, پھر 124,000 انبیاء علیہ السلام آئے تو ان کا کلمہ ان کے وقت میں پڑھا جاتا تھا. اب جیسا کہ ہم مسلمان ہیں, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا کلمہ پڑھتے ہیں, حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا کلمہ پڑھتے ہیں, تو اب ہمارے لیے انبیاء علیہ السلام پر ایمان لانا تو ہے کہ وہ ایمان کا حصہ ہے. جیسا کہ ہم تمام انبیاء علیہ السلام پر ایمان لاتے ہیں, حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر بھی ہمارا ایمان ہے کہ آپ اللہ کے پیغمبر تھے. جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی آ گئی تو پھر اس کے بعد اب عیسیٰ علیہ السلام کا کلمہ نہیں پڑھا جائے گا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں عیسیٰ علیہ السلام کا کلمہ نہیں پڑھا جا سکتا. نبی تو مانا جا سکتا ہے کہ وہ نبی تھے, جیسا کہ آمنت باللہ وملائکتہ وکتبہ ورسلہ والیوم الآخر والقدر خیرہ وشرہ من اللہ تعالی والبعث بعد الموت. یہ ہمارا ایمان کیا ہے؟ آمنت باللہ, اللہ تعالیٰ پر ایمان, وملائکتہ اس کے فرشتوں پر ایمان, وہ کتب ہی اس کی کتابوں پر ایمان, وہ رسول ہی اس کے رسولوں پر ایمان, والیوم الآخر روز آخرت پر, قیامت پر ایمان, قیامت کے بعد روز محشر جو قائم ہوگا, صحاب کا جو دن ہے اس پر ایمان, والقدر خیر ہی و شر ہی من اللہ تعالیٰ, اچھی اور بری تقدیر پر ایمان کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے. اب اس کا مطلب یہاں پہ تھوڑا سا یہ بھی وضاحت کرتا چلوں کہ لوگ جو نماز نہیں پڑھتے, دین سے دور ہیں, گناہوں میں مبتلا ہیں, تو وہ کہتے ہیں جی ہمارے مقدر میں لکھا ہی اسی طرح تھا, ہم اس لیے گناہوں میں مبتلا ہیں. اور میرے بھائی, اللہ تعالیٰ جل شانہ نیکی کو پسند کرتا ہے, نیکی کو توفیق دیتا ہے, برائی کو پسند نہیں کرتا, برائی کی توفیق نہیں دیتا. یہ برائی ساری شیطانی وساوس اور شیطان کی طرف سے ہے, یہ جنگ ہے. ہاں یہ ہے کہ کوئی آپ نیک کام کرتے ہیں, جیسا کہ تجارت ہے, یہ سنت بھی ہے, حلال بھی ہے, پھر اس میں اگر نقصان ہو جاتا ہے تو پھر یہ ایک تقدیر کا مسئلہ آ جائے گا. آپ نے شادی کی ہے, ساری دیکھ بھال کے چھان بین کے آپ کوشش کرتے ہیں شادی کرنے کی, وہ پھر اس میں کوئی نقصان ہو جاتا ہے, دوسرے لوگ غلط نکل آتے ہیں, تو پھر کیا ہے, یہ تقدیر کا مسئلہ ہے, پھر اللہ کو اسی طرح منظور تھا. کہ بندہ کو تو کوشش کرتا ہے, اس میں کیا راز ہے, کیا بہتری ہے, وہ مالک بہتر جانتا ہے, یہی تو اس کی قدرت کاملہ ہے. پھر اس طرح امتحانات بھی ہیں, تمام انبیاء علیہم السلام سے اللہ کریم نے امتحانات لیے, کیا وہ ان کی تقدیر میں نہیں تھا؟ بھائی تمام انبیاء علیہم السلام
مختلف امتحانات سے گزرے ہیں. کوئی نبی ایسا نہیں کہ جس کا امتحان نہیں لیا گیا. اور رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ مجھے تمام نبیوں سے زیادہ تکالیف پہنچائی گئی کفار کی طرف سے. حالانکہ آپ لوگوں کو جنت کا راستہ دکھا رہے ہیں اور لوگ جناب آپ کو تکالیف پہنچا رہے ہیں. تو یہ والقدر خیر ہی وشر ہی من اللہ تعالیٰ والبعث بعد الموت, مرنے کے بعد اٹھائے جانے پر. تو یہ ان ساری چیزوں پر ہمارا کیا ہے؟ ایمان ہے. اس کے بغیر انسان کا ایمان مکمل نہیں ہوتا. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا کلمہ پڑھنا پڑھا جا رہا ہے, قیامت تک پڑھا جائے گا. ہر نبی کے دور میں اس کا کلمہ پڑھا جاتا رہا ہے. لیکن وہ نبی آئے ہیں ایک وقت کے لیے, ایک خاص وقت کے لیے وہ نبی تھے. جب نئے دوسرے نبی آ گئے تو ان کا کلمہ پھر نہیں پڑھا جاتا تھا. لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی وہ ہستی ہیں کہ آپ اول سے آخر تک نبی بھی ہیں, رسول بھی ہیں. جب سے اللہ کریم نے آپ کو پیدا فرما دیا تب سے لے کر نا ختم ہونے والی زندگی, آپ جنت میں بھی تشریف فرما ہوں گے تو جنت میں بھی آپ رسول بھی ہوں گے, نبی بھی ہوں گے. آپ کا وہ مقام تو اپنی جگہ پہ برقرار رہے گا. اور پھر جو فرمایا گیا کہ رحمت آپ کی طرف سے تقسیم ہوتی ہے, تو جب جنتی جنت میں چلے جائیں گے تو وہاں پہ بھی آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ذات گرامی سے ہی لوگوں کو رحمت ملے گی. اب آپ سوچیں جی رحمت, تو جنت میں کیا رحمت نہیں چاہیے؟ جنت میں رحمت نہیں چاہیے؟ جنت میں رحمت ہے نا جی. اللہم صلی اللہ سیدنا مولانا محمد وآلہ وبارک وسلم علیہ کثیرن کثیرن کثیرن. تو گویا کہ جس کو جو نعمت ملے گی وہ رحمت سے ملے گی, اللہ تعالیٰ کی رحمت سے. اور اللہ تعالیٰ کی رحمت جو ہے وہ اللہ کے حبیب حضرت محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے ذریعے سے ہی تقسیم ہوگی. یہ رب کا قانون ہے. جب آپ ڈر کا پیغام سنائیں تو گویا کہ اس میں بھی رحمت تقسیم ہو رہی ہے. حالانکہ اللہ کے حبیب علیہ السلام ڈر سنا رہے ہیں, اللہ کا عذاب لوگوں کو بتا رہے ہیں کہ اللہ کے عذاب سے بچو, اللہ تعالیٰ سے ڈرو, تو اس میں بھی رحمت کیا تقسیم ہو رہی ہے کہ اس خوف سے, اس ڈر سے, اس عذاب سے ڈر کے جس کی آنکھوں سے جو آنسو بہے تو اللہ تعالیٰ جل شان اس پر رحمت فرما دی کہ اس کی زندگی کے گناہ معاف فرما دیے. تو میرے دوست اور بھائیو, قرآن عظیم الشان میں سورہ فرقان کی آیت نمبر پہلی جو آیت ہے, تبارک الذی نزل الفرقان علی عبدہ لیکون للعالمین نذیرا, بڑی برکت والا ہے وہ جس نے قرآن عظیم الشان کو نازل کیا اپنے بندہ خاص پر کہ جو سارے جہانوں کو ڈر سنانے والا ہے. گویا کہ اللہ تعالیٰ کا جو یہ پیغام ساری مخلوق کے لیے, جس جہان میں بھی وہ رہ رہی ہے اس کے لیے یہ پیغام ہے. تو میرے دوست اور بھائیو, دنیا و آخرت کی بہتری اللہ کریم نے اپنے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کی اداؤں میں رکھ دی ہے. اور اللہ کے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کی کوئی ادا ایسی نہیں کہ جو قرآن عظیم الشان کے خلاف ہو یا اللہ تعالیٰ کے قانون کے معاذ اللہ خلاف ہو. اس میں بہتری ہی بہتری ہے. جب آپ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی پیاری پیاری اداؤں کو ادا کریں گے تو قرآن عظیم الشان پر بھی عمل ہو جائے گا, احادیث مبارکہ پر بھی عمل ہو جائے گا, اس میں ایمان بھی مکمل ہو جائے گا, شرائط بھی جو دین کی ہیں وہ بھی پوری ہو جائیں گی, فرائض بھی پورے ہو جائیں گے, واجبات بھی پورے ہو جائیں گے, اور سنت طریقہ بھی پورا ہو جائے گا. یہ ایک بہت بڑی چیز ہے کہ اللہ کے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت پر عمل کرنے سے ہر چیز پر عمل ہو جاتا ہے. اللہ مجھے بھی اور آپ کو بھی دنیا و آخرت کی کامیابی عطا فرمائے, دنیا و آخرت میں سرخرو فرمائے. آمین. وما علینا الا البلاغ المبین. ابھی سنتیں ادا فرما لیجئے تو انشاءاللہ آپ جماعت سے فارغ ہو جائیں, پھر دوبارہ میں فون کروں گا. واپس صاحب بتا رہے تھے کہ وہ جانا چاہ رہے ہیں, لیکن میں نے ان سے کہا تھا کہ جب تک میں واپس نہیں آ جاتا تب تک آپ ڈیوٹی دیں. ابھی مہینہ ڈیڑھ مہینہ انتظار کریں, انشاءاللہ آ جاؤں گا. تو اس طرح راستے میں چھوڑ کے جانا یہ مناسب نہیں. میں انشاءاللہ جمعے کے بعد فون کروں گا.
اوكي الله حافظ في ما علينا الا البلاغ المبين. بسم الله.